बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मरने के वक्त और मरने के बाद क्या होता है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब एक मोमिन बंदे की मौत का वक्त आता है तो उसकी तरफ आसमान से बहुत सारे फरिश्ते होते हैं। उनके चेहरे सूरज की तरह रोशन होते हैं और वो आकर दूर दूर तक बैठ जाते हैं, जहाँ तक उस मरने वाले शख्स की नज़र पहुँचती है। ये फरिश्ते अपने साथ जन्नती कफन लाते हैं और जन्नत की खुशबू लाते हैं। उसके बाद मलकुल मौत अलैहिस्सलाम आते हैं और मरने वाले के सर के पास बैठ जाते हैं और कहते हैं कि ए पाकीज़ा रूह, अल्लाह की तरफ निकल चल। इस तरह उसकी रूह बहुत ही आसानी से निकाल लेते हैं। फिर मलकुल मौत अलैहिस्सलाम उसकी रूह को दूसरे फरिश्तों के हाथ में दे देते हैं। वो फरिश्ते उसे लेकर जन्नती कफन और खुशबू में रखकर आसमान की तरफ लेकर चल देते हैं। फरिश्ते उसकी रूह को आसमान की तरफ चढ़ाते हैं और आसमान पे जिस फरिश्ते की जमात पे उसका गुज़र होता है तो वो कहते हैं कि कितनी अच्छी रूह है, कितनी पाकीज़ा रूह है, और उसे अच्छे से अच्छा नाम लेते हैं। फरिश्ते आसमान तक पहुंचते हैं और आसमान का दरवाज़ा खुलवाते हैं तो फरिश्ते दरवाज़ा खोल देते हैं और उस रूह को लेकर ऊपर चले जाते हैं, हत्ता कि सातवें आसमान तक पहुंच जाते हैं। फिर अल्लाह ताला कहते हैं कि इस बंदे का नाम किताब ईलीन में लिख दो और उसे ज़मीन पर वापस ले जाओ, क्योंकि मैंने इंसान को ज़मीन से ही पैदा किया है और उसी में उसको लौटा दूंगा और उसी से उसको दोबारा निकालूंगा। फिर फरिश्ते उस रूह को लेकर उसके जिस्म में लौटा देते हैं। दो फरिश्ते उसके पास आते हैं और सवाल जवाब शुरू होता है। जब बंदा फरिश्तों के सवाल के सही जवाब दे देता है तो एक आवाज़ आती है कि मेरे बंदे ने सच कहा, उसके लिए जन्नत का बिछौना बिछा दो और उसको जन्नत के कपड़े पहना दो, और उसकी तरफ जन्नत का दरवाज़ा खोल दिया जाता है। उसकी कब्र में जन्नत की खुशबू आती रहती है और उसकी कब्र को दूर दूर तक फैला देते हैं। फिर उसके बाद उसके पास एक खूबसूरत और बेहतरीन लिबास वाला एक शख्स आता है और कहता है कि खुशी की बशारत सुन लो, ये तेरा वो दिन है जिसका तुझसे दुनिया में वादा किया जाता रहा। वो कहता है कि तुम कौन हो? वाकई में तुम्हारा चेहरा कहने लायक है और इसी लायक है कि अच्छी खबर लाए। वो कहता है कि मैं तेरा अच्छा अमल हूँ। उसके बाद वो खुशी में कहता है कि या रब क़यामत कायम फरमा, या रब क़यामत कायम फरमा। उसी तरह जब एक बुरे इंसान की मौत का वक्त आता है तो काले चेहरे वाले फरिश्ते आसमान से उतरते हैं और उसके पास आकर दूर दूर तक बैठ जाते हैं। वो अपने साथ बदबूदार टाट लाते हैं। फिर मलकुल मौत अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाते हैं और आकर उसके सर के पास बैठ जाते हैं। फिर उससे कहते हैं कि खबीस जान, अल्लाह की नाराज़गी की तरफ निकल। मलकुल मौत अलैहिस्सलाम की ये बात सुनकर उसकी रूह जिस्म में इधर उधर भागती फिरती है। उसकी रूह जिस्म से इस तरह निकलती है कि जिस तरह भीगा हुआ ऊन कांटेदार दरख्त पर लिपटा हो और उसे ज़ोर से खींचा जाए। फिर उसकी रूह मलकुल मौत अलैहिस्सलाम अपने हाथ में लेकर दूसरे फरिश्तों को दे देते हैं और फरिश्ते उसकी रूह को टाट में लपेट देते हैं और उन टाटों से ऐसी बदबू आती है कि जैसे मुर्दा सड़ी लाश से आती है। फरिश्ते उसकी रूह को आसमान की तरफ लेकर चढ़ते हैं और फरिश्तों की जिस जमात से वो गुजरते हैं वो कहते हैं कि कौन बुरी रूह है, और उसे बुरे से बुरे नाम से पुकारते हैं कि जिस नामों से उसे दुनिया में चिढ़ होती थी। उसे लेकर सातवें आसमान तक पहुंचते हैं और दरवाज़ा खुलवाना चाहते हैं, मगर उसके लिए दरवाज़ा नहीं खोला जाता। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इसका नाम किताब सिज्जीन में लिख दो, जो सबसे नीचे ज़मीन में है। चुनांचे उसकी रूह वहीं से फेंक दी जाती है। फिर उसकी रूह उसके जिस्म में लौटा दी जाती है। फिर उसके पास दो फरिश्ते आते हैं और उसे बिठाते हैं और सवाल जवाब शुरू करते हैं। जब ये फरिश्तों के सवाल के जवाब नहीं दे पाता तो आसमान से एक मुनादी आवाज़ देता है कि इसने झूठ कहा, इसके नीचे आग बिछा दो और उसके लिए दोज़ख का दरवाज़ा खोल दो और उसकी कब्र को तंग कर दो। फिर उसके पास एक शख्स आता है जो बहुत बदसूरत और बुरे कपड़े पहने हुए होता है। उसके जिस्म से बुरी बदबू आती है। वो शख्स उससे कहता है कि मुसीबत की खबर सुन ले कि ये वो दिन है कि जिसका तुझसे वादा किया जाता था। वो कहता है तू कौन है? वाकई तेरा चेहरा इसी लायक है कि तू बुरी खबर सुनाए। वो कहता है कि मैं तेरा बुरा अमल हूँ। ये सुनकर वो कहता है कि या रब क़यामत कायम ना कर, या रब क़यामत कायम ना कर। जब मोमिन को कब्र में दफना देते हैं तो उसको ऐसा मालूम होता है जैसे सूरज छिप रहा हो। जब कब्र में मोमिन बंदे की रूह लौटाई जाती है तो आंखें मलता हुआ उठकर बैठता है और फरिश्तों से कहता है कि मुझे छोड़ दो, मेरी नमाज का वक्त हो रहा है, मैं नमाज पढ़ता हूँ। और ये वही कहेगा कि जो दुनिया में नमाज का पाबंद था, वक्त पर पढ़ता था।
तुम्हारा अमल तुम्हारे रिश्तेदारों और खानदान वालों के सामने पेश किए जाते हैं जो आखिरत में पहुंच चुके हैं, यानी जो हमसे पहले जो फौत हो चुके हैं। अगर तुम्हारा अमल नेक हो तो वो खुश होते हैं और अल्लाह से दुआ करते हैं कि इसको इसी पर मौत दीजिए, और अगर बुरा अमल है तो वो कहते हैं कि या अल्लाह इसके दिल में नेकी डाल दे जो तेरी रज़ा और तेरे करीब का सबब हो जाए। जब कब्र में मुनकर नकीर फरिश्ते आते हैं तो उनकी आवाज़ मोमिन के कानों में ऐसी होगी जैसे एक सुरीली आवाज़ कान में भली मालूम होती है, और जैसे आंखों में सुरमा लगाने से आंखों को लज्जत महसूस होती है। मोमिन को कब्र का दबाना ऐसा है कि जैसे किसी के सर में दर्द हो और उसकी माँ धीरे धीरे अपने बेटे का सर दबाती है तो उससे आराम व राहत पाता है। तिरमिज़ी शरीफ हदीस से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर मोमिन के लिए आसमान के 2 दरवाजे हैं, एक दरवाजे से उसका अमल चढ़ता है और एक दरवाजे से उसका रिज़्क उतरता है। जब मोमिन बंदा मर जाता है तो दोनों दरवाजे उसके मरने पर रोते हैं। जब मोमिन बंदा मरता है तो उसके मरने से कब्रिस्तान अपने आप को सजा लेता है, लिहाजा कब्रिस्तान का कोई हिस्सा ऐसा नहीं होता जो ये तमन्ना ना करता हो कि ये मुझ में दफन हो। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मोमिन के मरने पर 40 दिन तक ज़मीन रोती है। हज़रत अता अल खुरासानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जो बंदा ज़मीन के किसी हिस्से में सजदा करता है वो हिस्सा क़यामत के रोज़ उसके हक़ में गवाही देगा और उसके मरने के दिन रोएगा। एक रिवायत में है कि क़यामत के दिन कुछ बाज़ आदमियों के साथ पहाड़ों के बराबर नेकियां होंगी। वो ये देखकर अर्ज़ करेगा कि ये मुझे कहाँ से मिली। इरशाद होगा कि तेरी औलाद के इस्तग़फ़ार करने की बदौलत तुझे ये मिली, लिहाजा ज़्यादा से ज़्यादा तौबा करें, क्योंकि हमारे तौबा करने से हमारे वालिदैन को और हमारे अजीज़ जो कि दफन हो चुके हैं शायद उन तक भी सवाब पहुँच जाए। हमारे नबी ने फरमाया, मैयत अपनी कब्र में ऐसे ही मोहताज होती है जैसे कोई डूबता हुआ इंसान मोहताज होता है कि कोई उसे बचाने आए। कब्र में मैयत दूसरों की दुआओं को मुंतज़िर रहता है कि कोई हमारे लिए दुआ करे, इस्तग़फ़ार करे और हमारे लिए पढ़ के बख्शे। वो इंतज़ार करता रहता है जब कोई कब्रिस्तान से गुज़रता है तो वो सोचता है कि ये मुझ पर इसाले सवाब कर दे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर ज़्यादा नहीं पढ़ सकते तो कम से कम 3 मरतबा सूरह इखलास पढ़कर अपने मुर्दों को ज़रूर बख्शें, तमाम उम्मतियों को बख्शें, क्योंकि जब इंसान कब्र में होता है तो उसे जो इसाले सवाब किया जाता है उससे ज़्यादा खुशी उसे शायद पूरी ज़िंदगी में नहीं होती। लिहाजा ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बख्शें, क्योंकि हमें भी नहीं पता कि हमारी ज़िंदगी कितनी है और अल्लाह ने हमें कितनी अता की है, इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा बख्शें। क्योंकि जब हम अपनी कब्र में होंगे तो हमें भी इस चीज़ की बहुत ज़्यादा ख्वाहिश होगी कि कोई हमें पढ़ के बख्शे, हमारे लिए कोई कुछ दुआ भेजे। तो इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा तस्बीहात पढ़ें, और अगर ज़्यादा नहीं पढ़ सकते तो कम से कम सूरह इखलास 3 मरतबा पढ़कर ज़रूर मुर्दों को बख्शें और उन्हें इसाले सवाब करें। और जब कोई उसे पढ़कर इसाले सवाब करता है तो इस्तग़फ़ार करता है, उसे सारी दुनिया में जो कुछ दुनिया में है उससे सबसे ज़्यादा उसको दुआ महबूब होती है। बेशक ज़मीन वालों की दुआ अल्लाह कब्र वालों पर पहाड़ के बराबर सवाब देते हैं। जब एक नेक बंदा फरिश्तों को देखता है तो फरिश्ते उससे कहते हैं कि क्या हम तुमको दुनिया में वापस कर दें और रूह ना निकालें? तो वो कहता है कि क्यों, मुझे गमों और फिक्रों की जगह छोड़ जाना चाहते हो? अब तो मैं नहीं रहता यहाँ, अब मुझे बस अल्लाह के पास ले चलो। मौत के वक्त मोमिन बंदे के पास फरिश्ते आकर उसे खुशखबरी सुनाते हैं और उससे कहते हैं कि तुम जा रहे हो, वहाँ जाने से डरो नहीं, लिहाजा उसका खौफ जाता रहेगा। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शहीद कत्ल होने की तकलीफ़ बस इतनी ही महसूस करता है कि जैसे चींटी के काटने पर महसूस होता है। जिस तरह मोमिन और सालिहीन को कब्र में आराम मिलता है और खुशी के साथ कब्र में आराम से रहना होता है, इसी तरह काफिरों और बदकारों को कब्र में अजाब होता है। कब्र में काफिर पर 99 अज़दहे मुकर्रर कर दिए जाते हैं जो क़यामत तक उसे डसते रहते हैं। उनके जहर का आलम यह है कि अगर उनमें से एक भी ज़मीन पर फुकार मार दे तो ज़मीन बिल्कुल सब्जी ना उगाए। अल्लाह अकबर। जब कब्र में काफिर फरिश्तों के सवाल के जवाब नहीं दे पाता तो हुक्म होता है कि इसके नीचे आग बिछा दो और उसे आग के कपड़े पहना दो और उसी तरफ दोज़ख का दरवाज़ा खोल दो और उसकी कब्र को तंग कर दो। उसकी कब्र को इतना ज़्यादा तंग कर दिया जाता है कि उसकी पसलियाँ इधर से उधर घुस जाती हैं।
پھر اس کے اوپر عذاب دینے والے فرشتے مقرر کر دیے جاتے ہیں۔ جو اندھا اور بہرا ہوتا ہے اس کے پاس لوہے کے ہتھوڑے ہوتے ہیں۔ وہ ہتھوڑا اگر پہاڑ پر مار دیا جائے تو پہاڑ ضرور مٹی بن جائے۔ انسان اگر قبر کا عذاب آنکھوں سے دیکھ لے یا کانوں سے سن لے تو وہ ضرور بہرا ہو جائے گا اور ہنسنا بھول جائے گا۔ یہ جو قبریں اوپر سے ایک جیسی دکھتی ہیں یہ ایک جیسی نہیں ہوتی۔ کسی کی قبر میں عذاب دینے والے فرشتے اسے عذاب دے رہے ہوتے ہیں تو کسی قبر میں بندہ جنت کے مزے لے رہا ہوتا ہے۔ کسی کی قبر میں آگ بھری ہوتی ہے تو کسی کی قبر میں جنت کے پھول بچھے ہوتے ہیں۔ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غروب آفتاب کے بعد مدینہ سے باہر تشریف لے گئے۔ آپ نے ایک آواز سنی جو بہت بھیانک آواز تھی۔ اس کو سن کر فرمایا کہ یہودیوں کو ان کی قبر میں عذاب ہو رہا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 2 قبروں پر سے گزر ہوا۔ آپ نے فرمایا ان کو عذاب ہو رہا ہے اور کسی بڑے مشکل کام کی وجہ سے عذاب نہیں ہو رہا بلکہ اس سے بچ سکتے تھے۔ ایک تو پیشاب کی چیٹوں سے نہیں بچتے تھے اور دوسرا چگلی کرتا پھرتا تھا۔ نبی نے فرمایا کہ جس کو اس کے پیٹ کے مرض سے قتل کیا اس کو قبر میں عذاب نہ دیا جائے گا۔ پیٹ کے کئی مرض ہیں جو بھی موت کا سبب بن جائے اس کو قبر میں عذاب نہ ہوگا۔ جو بھی مسلمان جمعے کے دن یا جمعے کی رات میں مرتا ہے تو اس کو اللہ قبر کے فتنوں سے محفوظ رکھتا ہے۔ سبحان اللہ۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رمضان کے مہینے میں مردوں سے قبر کا عذاب اٹھا لیا جاتا ہے۔ جو مرض کی حالت میں مرا وہ شہید مرا ہے۔ یا فرمایا وہ قبر کے فتنے سے بچا دیا جائے گا اور صبح شام اسے جنت کا رزق ملتا رہے گا۔ حدیث میں آتا ہے کہ جب کوئی مر جاتا ہے تو صبح شام اس کا ٹھکانہ جنت یا دوزخ اس کے سامنے پیش کیا جاتا ہے۔ اگر وہ جنتی ہے تو صبح شام اس کے سامنے جنت پیش کی جاتی ہے اور اگر وہ دوزخی ہے تو صبح شام اس کے سامنے دوزخ پیش کی جاتی ہے اور اس کا ٹھکانہ دکھا کر اسے کہا جاتا ہے کہ یہ تیرا ٹھکانہ ہے۔ دوزخ کی دیواریں اتنی موٹی ہیں کہ صرف ایک دیوار کی چوڑائی طے کرنے کے لیے 40 سال لگ جائیں۔ جہنم کی گہرائی اتنی ہے کہ اگر ایک پتھر جہنم میں ڈال دیا جائے تو گرتے گرتے جہنم کی تہہ تک جانے تک 70 سال لگ جائیں گے۔ اتنی گہرائی ہے جہنم کی۔ دوزخ کے 7 دروازے ہیں جن میں سے ایک اس کے لیے ہے جو میری امت پر تلوار اٹھائے۔ دوزخیوں میں سب سے ہلکا عذاب اس شخص پر ہوگا کہ جس کی دونوں جوتیاں اور تسمے آگ میں ہوں گے، جس کی وجہ سے اس کا دماغ ہانڈی کی طرح کھول رہا ہوگا اور وہ ایسا سمجھے گا کہ مجھے ہی سب سے زیادہ عذاب ہو رہا ہے بلکہ اس کو سب سے کم عذاب ہوگا۔ اللہ پاک فرماتے ہیں کہ اے ایمان والو، اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو دوزخ کی آگ سے بچاؤ جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہے۔ پھر فرمایا یہ پتھر کفار کے عذاب کے لیے تیار فرمائے ہیں۔ ان پتھروں کے علاوہ مشرکین کی وہ مورتیاں بھی دوزخ میں ہوں گی جن کی وہ پوجا کیا کرتے تھے۔ دوزخ بہت بڑی جگہ ہے لیکن عذاب کے لیے دوزخیوں کو تنگ تنگ جگہوں میں رکھا جائے گا۔ جس طرح دیواروں میں کیلیں گاڑی جاتی ہیں اس طرح دوزخیوں کو دوزخ میں ٹھونس دیا جائے گا۔ جس طرح جانور دانہ تلاش کر کے چگتا ہے اسی طرح دوزخ میدان حشر میں برے لوگوں کو ایک ایک کر کے دیکھ بھال کے لیے چن لے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بے شک دوزخ میں بڑی لمبی گردن والے اونٹ کے برابر سانپ ہیں جن کے زہریلے مادے کی حقیقت یہ ہے کہ اگر ایک بار ان میں سے ایک سانپ ڈسے گا تو دوزخی 40 سال تک اس کی سوزش محسوس کرتا رہے گا۔ پھر فرمایا اور بے شک دوزخ میں پالان سے لدے ہوئے کھچروں کی طرح بچھو ہیں جن کے زہریلے مادے کی حقیقت یہ ہے کہ ایک بار جب ان میں سے ایک بچھو ڈسے گا تو دوزخی 40 سال تک اس کی سوزش محسوس کرتا رہے گا۔ دوزخ میں یہ بھی نہیں ہو سکتا کہ دوزخ میں پڑے پڑے موت ہی آ جائے اور عذاب سے بچ جائے بلکہ وہاں بے انتہا تکلیف ہونے پر بھی زندہ رہیں گے۔ حادثے پاک میں ہے کہ جب جنتی جنت میں پہنچ جائیں گے اور دوزخی دوزخ میں جا چکے ہوں گے اور دوزخ سے کوئی جنت میں جانے والا باقی نہ رہے گا تو دوزخ اور جنت کے درمیان میڑے کی صورت میں موت لائی جائے گی۔ اس کے بعد ایک پکارنے والا پکارے گا کہ اے جنتیوں اب تمہیں موت نہ آئے گی، اور یہ دوزخیوں اب تمہیں موت نہ آئے گی۔ اس اعلان کو سنتے ہی اہل جنت کی خوشی کا اضافہ ہوگا اور اہل دوزخ کا رنج اور زیادہ بڑھ جائے گا۔ نبی نے فرمایا کہ جہنم میں دوزخی ڈالے جاتے رہیں گے اور دوزخ کہتا جائے گا کہ کیا اور بھی ہے، اور جب سب دوزخی داخل ہو جائیں گے جب بھی نہ بھرے گا حتیٰ کہ رب العزت اس پر اپنا قدم رکھ دے، جس کی وجہ سے دوزخ سمٹ جائے گا اور یوں عرض کرے گا بس بس آپ کی عزت اور کرم کا واسطہ دیتا ہوں۔ مشکات شریف۔
دنیا میں دستور ہے کہ صبر سے مصیبت کے بعد راحت نصیب ہو جاتی ہے، مگر دوزخیوں کے عذاب کے بارے میں ارشاد ہے، دوزخیوں سے کہا جائے گا اس میں داخل ہو جاؤ، پھر صبر کرو یا نہ کرو، تمہارا حق میں دونوں برابر ہے، جیسا کہ تم کرتے تھے ویسا ہی تمہیں بدلہ دیا جائے گا۔ دوزخیوں کو کھولتے ہوئے چشموں کا پانی ملے گا، اور سوائے جھاڑ کانٹوں والے کھانے کے ان کے لیے کچھ بھی کھانا میسر نہ ہوگا، جو نہ طاقت دے گا اور نہ ہی بھوک کو دور کرے گا۔ سورہ مزمل میں اللہ پاک ارشاد فرماتے ہیں کہ بے شک ان کافروں کے لیے ہمارے پاس بیڑیاں اور آگ کا ڈھیر اور گلے میں اٹک جانے والا کھانا اور دردناک عذاب ہے۔ نبی کریم نے فرمایا، جس سے کوئی علم کی بات پوچھی گئی اور اس نے جانتے ہوئے نہ بتائی بلکہ اس کو چھپا لیا تو اس کے منہ میں آگ کی لگام لگائی جائے گی۔ نبی نے فرمایا کہ میرے رب نے قسم کھائی ہے کہ مجھے اپنی عزت کی قسم ہے، میرے بندوں میں سے جو بھی بندہ شراب کا گھونٹ پیے گا تو اس کو اتنی ہی پیپ پلاؤں گا، اور جو بندہ میرے ڈر سے شراب چھوڑے گا اس کو پاک صاف حوضوں سے پانی پلاؤں گا۔ میرے نبی نے فرمایا کہ اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ سخت عذاب تصویر بنانے والے پر ہوگا، اور ارشاد فرمایا کہ ہر تصویر بنانے والا دوزخ میں ہوگا، اس کی بنائی ہوئی ہر تصویر کے بدلے ایک جان بنا دی جائے گی اور اس کو دوزخ میں عذاب ہوگا۔ جس نے سونے چاندی کے برتن میں یا پھر کسی ایسے برتن میں کچھ کھایا پیا ہوگا جس میں سونے یا چاندی کا حصہ ہو تو وہ اپنے پیٹ میں دوزخ کی آگ بھرتا ہے۔ جس نے پہاڑ سے گر کر خودکشی کر لی تو وہ دوزخ کی آگ میں رہے گا، اس میں ہمیشہ ہمیشہ چڑھتا اور گرتا رہے گا۔ یہ کافر کے متعلق ہے۔ مسلمان خودکشی کرنے والا خودکشی کی سزا پوری کر لینے کے بعد دوسرے گنہگار مسلمانوں کی طرح جنت میں داخل ہو جائے گا۔ جس نے زہر پی کر خودکشی کر لی تو اس کا زہر اس کے ہاتھ میں ہوگا، جس کو دوزخی آگ میں ہمیشہ ہمیشہ پیتا رہے گا۔ کہ جس نے کسی لوہے کی چیز سے خودکشی کر لی تو اس کی وجہ وہ لوہے کی چیز اس کے ہاتھ میں ہوگی، جس کو ہمیشہ ہمیشہ دوزخ کی آگ میں اپنے پیٹ میں گھماتا رہے گا۔ جس کھولتے پانی میں دوزخی ڈالے جائیں گے اس کے متعلق حضرت قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ گنہگار کے بال پکڑ کر اسے پانی میں گوتا دیا جائے گا تو اس کا تمام گوشت گل کر گر جائے گا اور ہڈیوں کے ڈھانچے اور آنکھوں کے سوا کچھ نہ بچے گا۔ نبی نے ارشاد فرمایا کہ میں نے جنت میں نظر ڈالی تو اکثر بے پیسے والے دیکھے، اور جب میں دوزخ میں نظر ڈالی تو اکثر عورتیں دیکھیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اے لوگو رو، اور نہ رو سکو تو رونے کی صورت بنا لو، کیونکہ دوزخی دوزخ میں اتنا روئیں گے کہ ان کے آنسو ان کے چہرے میں نالیاں سی بنا دیں گے۔ روتے روتے آنسو نکلنے بند ہو جائیں گے تو خون بہنے لگے گا، جس کی وجہ سے آنکھیں زخمی ہو جائیں گی۔ آنسو اور خون کی اتنی کشارت ہوگی کہ اگر اس میں کشتیاں چھوڑ دی جائیں تو وہ بھی چلنے لگیں۔ نبی نے آگے ارشاد فرمایا کہ کافر کی داڑھ قیامت کے دن احد پہاڑ کے برابر ہوگی، اور اس کی ران بیضا پہاڑ کے برابر ہوگی، اور دوزخ میں اس کے بیٹھنے کی جگہ 3 دن کے راستے کے برابر لمبی چوڑی ہوگی، جتنی دور مدینہ سے ربضہ گاؤں ہے۔ مشکات شریف حدیث میں آیا ہے کہ دوزخی کے بیٹھنے کی جگہ اتنی لمبی چوڑی ہوگی کہ جتنا مکہ اور مدینہ کے درمیان کا فاصلہ ہے۔ بعض روایت میں ہے کہ کافر کی کھال کی موٹائی 42 ہاتھ رہے گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت کے بعد شخص دوزخ کے پورے ایک کونے کو بھر دیں گے کہ دوزخ کی پشت پر پل صراط قائم کیا جائے گا، اور میں نبیوں میں سب سے پہلے اپنی امت کو لے کر اس پر سے گزروں گا، اور اس دن صرف رسول ہی بولیں گے، اور اس کا کلام صرف یہ ہوگا کہ یا اللہ سلامت رکھ، یا اللہ سلامت رکھ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا کہ کیا میں نے میکائیل کو ہنستے ہوئے نہیں دیکھا؟ عرض کیا کہ اس نے دوزخ کی پیدائش ہوئی ہے۔ تب سے میکائیل نہیں ہنسے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک مرتبہ ارشاد فرمایا کہ اسی ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، اگر تم نے وہ منظر دیکھا ہوتا جو میں نے دیکھا ہے تو تم ضرور کم ہنستے اور زیادہ روتے۔ صحابہ نے عرض کیا آپ نے کیا دیکھا؟ تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ میں نے جنت اور دوزخ دیکھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک بار مکان سے باہر تشریف لائے اور دیکھا کہ لوگ کھلکھلا کر ہنس رہے ہیں۔ یہ دیکھ کر آپ نے فرمایا کہ اگر تم لذتوں کو ختم کر دینے والی چیز یعنی موت کو کشارت سے یاد کرتے تو تمہیں اس کی فرصت نہ ملتی کہ جس حال میں تم کو دیکھ رہا ہوں۔ حضرت یحییٰ بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ آدمی بیچارہ جتنا تنگ دستی سے ڈرتا ہے، اگر جہنم سے اتنا ڈرے تو سیدھا جنت میں جائے گا۔
حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مردوں کو برا نہ کہو کہ وہ اپنا کیا بھگت رہے ہیں۔ بی بی عائشہ نے فرمایا کہ نبی نے فرمایا کہ جس چیز سے مردہ اپنے گھر میں تکلیف پاتا تھا اس سے اپنی قبر میں بھی تکلیف پاتا ہے۔ حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس کسی نے ایک میت کو برائی کے ساتھ ذکر کیا۔ آپ نے فرمایا جب میت کا ذکر کرو تو بھلائی کے ساتھ کیا کرو۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میت کی خوبیوں کا ذکر کرو اور اس کی برائیوں سے اپنی زبان کو بند کرو۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا، آپ فرماتے تھے کہ میت کا تذکرہ نہ کرو مگر بھلائی کے ساتھ، اگر وہ جنتی ہے تو تم گنہگار ہوگے اور اگر وہ دوزخی ہے تو وہی اس کے لیے کافی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عمار بن حزم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک قبر پر بیٹھے دیکھا تو فرمایا قبر سے اتر جا، میت کو تکلیف نہ دے تاکہ وہ بھی تجھ کو تکلیف نہ پہنچائے، یعنی کہ بد دعا نہ دے۔ آپ نے فرمایا کہ جو شخص اپنے ماں باپ کے مرنے کے بعد اس کی طرف سے حج کرے تو اللہ تعالیٰ حج کرنے والے کو دوزخ سے آزاد کرتا ہے اور ان دونوں کو پورے حج کا ثواب ملتا ہے بغیر کسی کمی کے۔ اللہ پاک نے روح سے اچھی اور پاکیزہ کوئی شے نہیں بنائی۔ جب تک روح بدن میں رہتی ہے بدن تر و تازہ رہتا ہے اور جب روح کو نکال لیتے ہیں تو بدن سڑ گل جاتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ آدمی کا سڑ گل جاتا ہے مگر ریڑھ کی ہڈی نہیں سڑتی، قیامت کے دن اس سے تمام بدن درست کیا جائے گا۔ ایک روایت میں ہے کہ قیامت کے دن میدان محشر میں مؤذن کی گردن سب سے بلند رہیں گی اور قبر میں اس کا بدن محفوظ رہے گا کہ جس شخص نے کبھی گناہ نہیں کیا ہے زمین اس کا گوشت نہیں کھا سکتی۔ جس نے کسی کو تکلیف نہیں دی تو اللہ پاک کا وعدہ ہے کہ میں بھی اس کو قبر سے تکلیف کو دور کروں گا۔ اللہ اکبر۔ قبر کا عذاب بہت زیادہ سخت ہے، لہٰذا اپنے رب سے سچی پکی توبہ کریں۔ اللہ ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق دے، آمین یا رب العالمین۔